बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबु खियारिल आइब चल रहा है। इसके नीचे मकतबा रहमानिया का सफ़ा नंबर 47 और मकतबा बुशरा का सफ़ा नंबर 69, 60 और 9, 69। वमन इश्तरा अब्दन फद्दआ इबाकन लम युहल्ल फिल बाइ हत्ता युकीम अल मुश्तरी अल बय्यनता अन्नहु अबिका इंदहु। मैं अब्दुल कादिर बाइ हूँ और जाहिद मुश्तरी है। मैंने इसको ग़ुलाम बेचा, इसने ग़ुलाम ख़रीदा। मनिश्तरा अब्दन, जाहिद ने ग़ुलाम ख़रीदा। फद्दआ इबाकन, ये बाद में ग़ुलाम लेकर मेरे पास आ गया और मुझे आकर कहता है कि ये ग़ुलाम तो भागता है, इसमें ये ऐब है, लिहाजा ग़ुलाम अपना वापस करो। तो अब ऐसी सूरत में तो इसकी तरफ से दावा है भागने का, और जब दावा है तो कादी के पास मसला जाएगा। लम युहल्ल फिल बाय, जब कादी के पास जाएंगे, कादी सीधा ये नहीं करेगा। जब इसने जाकर दावा कर दिया जो ग़ुलाम भागता है मेरे पास, लिहाजा ये ग़ुलाम वापस कराया जाए, तो कादी सीधा ये नहीं करेगा कि पहले तुम गवाह दे दो और फिर मुझसे कसम ले ले। कादी क्या करेगा? लम युहल्ल फिल बाइ हत्ता युकीम अल मुश्तरी अल बय्यनता अन्नहु अबिका इंदहु। सबसे पहले कादी कसम दिलाने से पहले ये बात पता करेगा कि मुश्तरी इस बात की बय्यना दे कि ग़ुलाम उसके पास भागा है। ग़ुलाम उसके पास भागा है। भागने के बाद ये जो वो गवाही इसकी पेश करेगा, उसकी ये गवाही पेश करना किस बात की होगी? उसकी ये गवाही पेश करना इस बात के लिए होगी कि मेरे दावे की समाअत हो सके। अपने दावे की समाअत कराने के लिए पहले इस बात पर बय्यना पेश करेगा कि मेरे पास ग़ुलाम भागा है। देखो तो मैं अगर ये थोड़ा सा उलझन में लग रहा है, ये देखो हाशिया नंबर 1, व मनिश्तरा ऊपर जो हाशिया ना, इदा इद्दा अल मुश्तरी इबाकल अब्दिल मुश्तरा, जब मुश्तरी ने यह दावा किया कि ख़रीदा ग़ुलाम भागता है, वक़ज़्ज़बहुल बाइ, और बाय ने कहा कि नहीं ये तो नहीं भागता, तो अब फ़लक़ादी ला यस्मअ दावल मुश्तरी, यानी ये तो कह रहा है कि ग़ुलाम भागता है, मैं कहता हूँ ग़ुलाम भगोड़ा नहीं है। अब कादी की अदालत में जा रहा है ना, कादी मुश्तरी का दावा नहीं सुनेगा हत्ता युस्बिता वजूद अल ऐब इंदहु, यहाँ तक कि पहले मुश्तरी ये साबित करे कि मेरे पास ये ऐब पाया गया है। दूसरे ऐब तो वो होते हैं ना कि वो नज़र आ रहे होते हैं। मसलन जाकर कादी कह सकते हैं जी देखें इसका फोड़ा है, देखें जी इसका ज़ख़म है, लिहाजा ये ऐबदार है, मेरा ग़ुलाम वापस कराया जो मैंने उससे ख़रीदा है। लेकिन अब जिस बात को वो कह रहा है कि ग़ुलाम मेरे पास भागता है, इसका सबूत कि भागता भी है कि नहीं है, इस तो नज़र नहीं आ रही ना ये चीज़। इसलिए पहले कादी दावे की समाअत के लिए कादी क्या करेगा? फ़लक़ादी ला यस्मअ दावल मुश्तरी, कादी उस वक्त तक इसकी फ़ाइल ही अपने पास रजिस्टर नहीं करेगा, यानी दावे की समाअत ही शुरू नहीं करेगा। हत्ता युस्बिता वजूद अल ऐब इंदहु, यहाँ तक कि मुश्तरी ये साबित करे कि उसके पास ये ऐब पाया गया है। फ़इन अक़ाम बय्यनतन अन्नहु अबिका इंदहु, अगर मुश्तरी ने यह बय्यना पेश की कि ये ग़ुलाम मुश्तरी के पास भागा है, युस्मअ दावाहु, अब इसका दावा सुना जाएगा। अब दावा सुनने पर युक़ालु लिल बाइ, बाय से कहा जाएगा हल काना इंदका हाज़ल ऐब फ़िल हालति अल्लती काना इंदल मुश्तरी, आगे वही बात। तो पहले ये साबित करेगा अपने ऐब को साबित करने के बाद फिर कादी ऐसे नहीं मुतलक इसके कह देने से कि ग़ुलाम भागता है, मैं ग़ुलाम वापस करना चाहता हूँ, डायरेक्ट कादी आगे कसम लेना नहीं शुरू कर देगा। समझ इस मसले को, ये बात कहना चाहता है। तो इसने फद्दा इबाकन, इबाक का दावा किया, लम युहल्ल फिल बाइ, बाय से कसम नहीं ली जाएगी, यहाँ तक कि मुश्तरी पहले इस बात पर बय्यना पेश करे कि ये ग़ुलाम इसके पास वाकई भागा भी है। वल मुरादु, ये कौन सी मुराद सुनने का ना, लम युहल्लफ, बाय से कसम ली जाएगी ना, मुराद तहलीफ़ अला अन्नहु लम यअबक इंदहु, हाँ ना, कहा बाय से कसम नहीं ली जाएगी। कसम किस बात की नहीं ली जाएगी? कसम की क्या वजाहत है? मुराद ये कि इस बात पर कसम कि वो बाय के पास नहीं भागा था। बाय से ये कसम ली जाएगी ना भाई आपके पास ये ग़ुलाम भागने वाला ऐब आपके पास नहीं था, ये आपके पास जाने के बाद फिर उसके पास हुआ, तो बाय से ये कसम ली जाएगी कि आप कहें कि मेरे पास ग़ुलाम नहीं भागा कभी भी। आगे अल्फाज क्या होंगे, अभी आगे आ रहा है। ये अभी का या अबक नहीं है, अबक या बिक है, जज़ाकुमुल्लाह, अबक या बिकुम।
ویسے ابا کا یا ابی کو ہی ہونا چاہیے، کیونکہ ضرب یضرب سے ہی ہونا مناسب لگتا ہے، اس لیے کہ جو غلام بھاگتا ہے اس کی پٹائی ہوتی ہے، تو ضرب یضرب سے ہونا چاہیے۔ ہاں یہ ایک ٹوٹکا ہے، یاد رکھنے کا ہے، انشاءاللہ مجھے بھی یاد رہے گا اس ٹوٹکے سے۔ اچھا، لم یعبک عندہ، کیونکہ بھگوڑا غلام ضرب کا مستحق ہوتا ہے۔ المراد والتحلیف انہ علی انہ لم یعبک عندہ، لأن القول یہ دلیل ہے لم یحلف کی۔ ہم نے کہا نا بائع سے اس وقت تک قسم نہیں لی جائے گی جب تک مشتری یہ بینہ نہ پیش کر دے۔ یہ حکم ہم نے کیوں بیان کیا ہے؟ اس لیے کہ لأن القول وإن کان قولہ، کیونکہ قول اگرچہ بائع کا قول ہونا چاہیے، کیونکہ بائع منکر ہے نا، تو منکر کا قول مانا جاتا ہے، کیونکہ قول اگرچہ بائع کا قول ہی ہوتا ہے ہوگا یہاں پر، ولیکن انکارہ، لیکن بائع کا انکار انما یعتبر، بائع کے انکار کا بھی تو تب اعتبار کیا جائے گا نا، بعد قیام العیب بالعبد فی ید المشتری، اس کے بعد کہ پہلے مشتری کے قبضے میں غلام کے اندر عیب کا پایا جانا تو ثابت ہو جائے، پہلے غلام کے اندر عیب کا پایا جانا ثابت ہو جائے، اس کے بعد ہی کسی کا انکار ہوگا یا اقرار ہوگا نا۔ لہذا بائع سے ہم کہہ رہے ہیں نا کہ یہاں پر بائع سے اس وقت تک قسم نہیں لی جائے گی جب تک مشتری بینہ پیش نہ کر دے، اس لیے کہ مشتری کے بینہ پیش ہونے کے بعد پتہ چلے گا کہ واقعی عیب تھا، عیب ہونے کے بعد پتہ چلے گا کہ اب بائع منکر ہے، تو اس کا منکر ہونا موقوف ہے اس پر کہ پہلے اس عیب کو ثابت کرو، لہذا پہلے عیب کے ثابت کرنے کے لیے مشتری سے بینہ دلوائی جائے گی، پھر اس سے قسم کھلائیں گے۔ وَمَعْرِفَتُهُ بِالْحُجَّةِ، اور اس کی معرفت کے قیام عیب کی معرفت کہ واقعی عیب اس میں ہے، یہ تو حجت کے ذریعے سے ہی پہچانی جا سکتی ہے، قیام عیب کی پہچان حجت کے ذریعے سے ہوگی۔ حجت کیا ہے؟ اس کی بینہ پیش کرنا، لہذا پہلے وہ بینہ کے ذریعے سے پہچان کرائے گا کہ عیب موجود ہے، جب ہمیں عیب کی پہچان ہو جائے گی اب اگلا آدمی منکر ہے تم قسم کھلائیں گے اسے۔ فَإِذَا أَقَامَهَا، جب مشتری نے بینہ قائم کر دی، مشتری نے ثابت کر دیا کہ واقعی غلام میرے پاس بھاگا ہے، عیب ثابت ہو گیا، تو اب اسے قسم کھلائی جائے گی نا۔ اب قسم کن لفظوں سے کھلائی جائے گی یہ کہا جا رہا ہے، حلف باللہ تعالی لقد باعہ وسلمہ الیہ وما ابق عندہ قط، قسم کھلائی جائے گی بائع سے، اللہ کی قسم کھلائی جائے گی، یہ والی قسم کھلائی جائے گی کہ بائع نے مشتری کو غلام بیچا تھا اور اس کو سپرد کیا تھا، اور یہ غلام اس کے پاس کبھی بھی نہیں بھاگا تھا۔ بائع نے مشتری کو غلام بیچا تھا اور سپرد کیا تھا اس حال میں کہ زندگی بھر قطو، بائع کے پاس زندگی میں کبھی بھی نہیں بھاگا تھا۔ قطو کا مطلب تو آپ کو جانتے ہی ہیں کہ زندگی میں کبھی نہیں بھاگا تھا، تو یہ اس طرح کے الفاظ قسم کھلائیں گے۔ قضا قال فی الکتاب، کتاب میں یہی مسئلہ مذکور ہے، اور یہاں کتاب سے مراد مبسوط ہے، اور ایک قولیہ کی کتاب سے مراد یہاں جامع صغیر ہے۔ اچھا، وَإِن شَاءَ حَلَّفَهُ بِاللَّهِ، اور اگر قاضی چاہے تو حلفہ، قاضی اس سے یہ قسم لے سکتا ہے اس طریقے سے بھی، باللہ ما لہو حق رد علیک من الوجہ الذی یدعی، لہو کا مرجع ہے مشتری، علیک سے مراد علی البائع، تو قاضی یوں قسم کھلائے گا کہ اللہ کی قسم، اب قاضی بائع کو مخاطب بنا کر مخاطب سے کہہ رہا ہے، یعنی یوں بھی قاضی قسم دلا سکتا ہے، قاضی کہے گا کہ قسم کھو یوں، اللہ کی قسم اس مشتری کا، اے بائع تیرے اوپر واپسی کا کوئی حق نہیں ہے اس طریقے سے جس طریقے سے مشتری دعویٰ کر رہا ہے، یعنی جس طریقے سے مشتری دعویٰ کر رہا ہے نا اس طریقے سے تیرے اوپر واپسی کا کوئی حق نہیں بنتا، یعنی وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ عیب تیرے پاس موجود تھا، تو قسم کھا کہ اس طریقے سے میرے اوپر کوئی حق نہیں بنتا، یہ بھی ٹھیک ہے۔ او باللہ، یا یہ قسم بھی کھلا سکتا ہے، ما ابق عندک قط، تو یہ قسم کھا کہ اللہ کی قسم تیرے پاس تو وہ کبھی بھی نہیں بھاگا، یہ بھی کرا سکتا ہے۔ اما لا یحلفہ باللہ لقد باعہ وما بہ ھذا العیب، بہرحال یہ دو جملے آگے ہیں، یہ کتنی باریک بینی ہے فقہا کی، ماشاءاللہ، کہا لیکن قاضی بائع کو یہ لا یحلف، اس کو یہ قسم نہیں کھلا سکتا باللہ لقد باعہ وما بہ ھذا العیب، کہ بائع نے مشتری کو یہ غلام بیچا تھا اس حال میں کہ غلام میں یہ عیب نہیں تھا، بظاہر یہ قسم ٹھیک لگ رہی ہے کہ بائع نے مشتری کو غلام بیچا تھا اس حال میں کہ غلام میں کوئی عیب نہیں تھا، یہ قسم نہیں کھلائے گا، اس قسم ایک سقم ہے، کمزوری ہے آگے آ رہی ہے، اور ولا، اور نہ ہی یہ قسم کھلائے گا باللہ لقد باعہ وسلمہ وما بہ ھذا العیب، اللہ کی قسم
بائع نے مشتری کو بیچا تھا اور سپرد بھی کیا تھا اس حال میں کہ اس غلام میں کوئی عیب نہیں تھا۔ پہلے میں سپردگی کا ذکر نہیں ہے، بیچا تھا اور اس میں کوئی عیب نہیں تھا۔ دوسرے میں کہ بیچا تھا اور سپرد کیا تھا اور اس حال میں اس میں کوئی عیب نہیں تھا۔ دونوں جملوں سے قسم نکلائے گا، کیوں؟ ہاں، بھاگنے والا عیب نہیں ہے۔ لأن فیہ ترک نظر للمشتری، کیونکہ ان دونوں طریقے سے قسم کھلانے میں مشتری پر شفقت کا ترک ہے۔ اس پر مشتری پر شفقت نہیں ہوتی، مشتری کا فائدہ نہیں ہو رہا اس میں۔ کیوں؟ میں نے بتایا تھا نا، نظر کا معنی شفقت ہوتا ہے، اور کیا مطلب ہوتا ہے؟ نظر کا معنی مشتری کے لیے اس طرح کے مسائل میں نظر کا معنی شفقت اور اگلے کی خیر خواہی، اس میں نہیں خیر خواہی، اس میں مشتری کی خیر خواہی کو چھوڑنا ہے۔ خیر خواہی ذرا اچھا لفظ ہے۔ کیوں مشتری کی خیر خواہی کیسے یہاں چھوٹ رہی ہے؟ قسم تو کھلا رہے کہ اللہ کی قسم اس نے بیچا تھا اور اس میں کوئی عیب نہیں تھا۔ پہلا جملہ لقد باعہ وما بہ ھذا العیب، بائع نے یہ غلام بیچا تھا اس حال میں کہ اس میں کوئی عیب نہیں تھا۔ اس میں کیا ترک شفقت ہے؟ وہ کہتے ہیں لأن العیب قد یحدث بعد البیع قبل التسلیم، کبھی عیب بیع کے بعد پیدا ہوتا ہے سپردگی سے پہلے، وَهُوَ مُوجِبٌ لِلرَّدِّ، اور یہ تو واپسی کا سبب بنتا ہے، وَالْأَوَّلُ ذُهُولٌ عَنْهُ، اور پہلی قسم میں اس سے غفلت پائی جا رہی ہے۔ دیکھو جب اس نے کہا تھا نا کہ بائع نے مشتری کو غلام بیچا ہے اس حال میں کہ اس میں کوئی عیب نہیں تھا، اس عیب بات میں سچا ہے، کیونکہ عیب بیچتے وقت نہیں تھا، بیچنے کے بعد سپرد ہونے سے پہلے پیدا ہوا۔ لہذا یہ بات تو ٹھیک ہے نا کہ بیچنے کے وقت کوئی عیب نہیں تھا، بات ٹھیک ہے، تو لہذا وہ سچا بھی ہو گیا۔ حالانکہ یہ تو سبب بنتا ہے اس بات کا کہ غلام واپس کیا جائے، کیونکہ سپرد کرنے سے پہلے بھی اگر اس میں عیب پایا گیا تو عیب معتبر ہے، وَهُوَ مُوجِبٌ لِلرَّدِّ، یہ واپسی کرنے کا سبب بنتا ہے، لیکن پھر بھی وہ سچا نکل رہا ہے بائع۔ وَالْأَوَّلُ ذُهُولٌ عَنْهُ، دو قسموں میں سے جو پہلی قسم کہی تھی نا لقد باعہ وما بہ ھذا العیب، اس قسم کے اندر یہ غفلت پائی جا رہی ہے، یعنی اس پہلو سے غفلت پائی جا رہی ہے، پہلو اس کا چھوٹ رہا ہے درمیان سے۔ نیچے حاشیے میں لکھا ہے والاول ظہور عنہ ای التحلیف باللہ بقولہ لقد باعہ وما بہ ھذا العیب غفلۃ عن حدوث العیب بعد البیع قبل التسلیم، اس عیب یعنی تسلیم سے پہلے بیع کے بعد پیدا ہونے والے عیب سے غفلت ہے، یہ اس پہلو کو چھوڑا جا رہا ہے یہاں سے، لہٰذا یہ قسم سچی ہو سکتی ہے اور اس میں مشتری کا نقصان ہے۔ اچھا آگے دوسری قسم کیا تھی؟ اس نے کہا تھا واللہ باللہ، اللہ کی قسم بائع نے غلام بیچا اور سپرد کیا اس حال میں کہ اس میں عیب نہیں تھا۔ والثانی، یہ دوسری والی قسم جو میں نے ابھی بولی ہے، یوہم تعلق عدم العیب بالشرطین، یہ دوسری جو ہے نا یہ وہم ڈالتی ہے عیب کا تعلق دونوں میں سے ہر ایک کے ساتھ، دونوں شرطوں کے ساتھ۔ دو شرطیں تھیں نا، باعہ وسلمہ، دیکھو جب اس نے یوں کہا لقد باعہ وسلمہ وما بہ ھذا العیب، کہ یہ جو ہے یعنی عدم عیب وما بہ ھذا العیب، اس عدم عیب کا تعلق بیع کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، لقد باعہ وسلمہ وما بہ ھذا العیب، یعنی اس نے بیچا اس حال میں کہ اس میں یہ عیب نہیں تھا، اور یوں بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے بیچا اور سپرد کیا اس حال میں اس میں عیب نہیں تھا، یعنی عیب نہ ہونے کا تعلق بیع کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی دو فعل لکھنے کے بعد آگے اس کا حال بیان کر دیا، تو یہ جو حال ہے یہ باعہ سے بھی ہو سکتا ہے، سلمہ کی سے بھی ہو سکتا ہے، سمجھ گئے؟ باعہ اس سے بھی تعلق بن سکتا ہے وما بہ ھذا العیب کا، سلمہ کے حال کا، وما بہ وما، پھر سنو زبان میں تھوڑی وہ ہو گئی، آگے بھی الفاظ ہو گئے، باللہ لقد باعہ وسلمہ وما بہ ھذا العیب، وما بہ ھذا العیب حال ہے، یہ حال کا تعلق باعہ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اور سلمہ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ذوالحال پہلے آتا ہے حال بعد میں آتا ہے، لہذا ما بہ ھذا العیب کا تعلق باعہ کے ساتھ بھی جوڑ سکتے ہیں اور سلمہ کے ساتھ بھی جوڑ سکتے ہیں، وہم دونوں کے ساتھ جوڑ رہا ہے نا چونکہ بعد میں آیا ہوا ہے، یہ کہہ رہا ہے۔ والثانی، دوسری والی قسم یہی جو میں نے ابھی پڑھی ہے لقد باعہ وسلمہ وما بہ ھذا العیب، یہ یوہم تعلق عدم العیب بالشرطین، یہ اس بات کا وہم ڈالتی ہے کہ عیب نہ ہونے کا تعلق بیع اور تسلیم دونوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، لہذا فیتأول البائع فی الیمین عند قیامہ وقت تسلیم دون البیع، بیع قسم میں یہ تعویل کر لے گا کہ عیب موجود تھا سپردگی کے وقت، بیع کے وقت نہیں تھا، یعنی وہ کیا کر دے گا، اس کو کس کے ساتھ جوڑ دے گا، باعہ کے ساتھ جوڑ دے گا، یعنی وہ کہے گا میرے ذہن میں یہ ہے کہ باعہ وما بہ ھذا العیب، آگے سلمہ کے ساتھ میرا تعلق نہیں ہے،
اور جب اس ذہن میں یہ رکھ لو، مثلا ایک آدمی کہتا ہے بعت ھذا العبد وسلمت وما به ھذا العیب، میں نے یہ غلام بیچا اور سپرد کیا، حالت یہ تھی کہ اس میں عیب نہیں تھا، یعنی بیچنے کے وقت حالت یہ تھی۔ اگر وہ یہ نیت کر لے تو ٹھیک ہے، کیونکہ بیچنے کے وقت اس میں عیب نہیں تھا، سپرد کرنے کے وقت تھا، تو اس نے یہ نیت کر لی ہے کہ میری مراد بیع ہے۔ تعویل تو ہو سکتی ہے، وہ اپنے ذہن میں مراد لے لیتا ہے کہ میری مراد اس سے یہ نہیں ہے کہ میں نے بیچا اور سپرد کیا، ان دونوں حالتوں میں اس میں عیب نہیں تھا، یہ میری مراد نہیں ہے۔ میں نے ایک کہا کہ میں نے بیچا، میں نے سپرد کیا، اس میں عیب نہیں تھا، عیب نہیں تھا کہ تعلق بیچنے کے ساتھ ہے، یہ وہم ہو سکتا ہے عبارت کے لحاظ سے، وہ اپنی اس تعویل کر جائے گا، لہذا یہ جملہ بھی ہم نہیں کہلا سکتے۔ ہاں اگر وہ یہ ہوتا کہ اس نے بیچا اور سپرد کیا، ان دونوں حالتوں میں عیب نہیں تھا، تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن وہ اپنے کلام میں تعویل کر جائے گا، اور یہ ہو سکتا ہے یہ تعویل، چونکہ پہلے دو فعل گزرے ہیں جن کے اندر ان کا فاعل موجود ہے اور آگے حال آ رہا ہے، یہ تعویل کی گنجائش ہے۔ ولو بس یہ مسئلہ ختم ہو گیا، لہذا اس طرح کی قسمیں نہیں کھلائے گا جو بعد میں دو بیان کی ہیں، بلکہ اس طرح کی قسمیں کھلائے گا جو شروع میں آئی ہیں۔ اچھا، ولو لم یجد المشتری، اب یہ مسئلہ قسمیں کھلانے والا، قسموں کے الفاظ والا مکمل ہو گیا۔ ولو لم یجد المشتری بینۃ علی قیاب العیب عنده، اگر مشتری نہ پا سکا بینہ اس بات پر کہ مشتری کے پاس عیب موجود تھا، سمجھ اس بات کو، یعنی مشتری یہ نہیں قاضی کے سامنے ثابت کر سکا کہ میرے پاس غلام بھاگا ہے، واراد تحلیف البائع، اور وہ بائع سے یہ قسم کھلانا چاہتا ہے، کون سی قسم؟ وہ کہتے ہیں اچھا جی قاضی صاحب آپ بائع سے یوں قسم کھلا دیں، باللہ ما نعلم انہ ابک عندہ، یہ بائع کہہ دے کہ اللہ کی قسم ہم نہیں جانتے، یعنی اچھا جزاک اللہ، ہم نے بڑی تعویلوں سے نیچے لکھا ہوا ہے ما نعلم ای ما یعلم، میں نے نیچے لکھا ہوا ہے ما نعلم ای ما یعلم البائع، یہ میں نے نیچے لکھا ہوا ہے کہ مراد ہم بول کر یعلم ہے، لیکن تمہارے سیدھا یعلم لکھا ہوا ہے۔ چلیں یہاں رحمانیہ میں نعلم ہے اور بشرا میں یعلم ہے، رحمانیہ میں نعلم بھی ہو تو بھی مراد یعلم ہے، اور بشرا میں ہے یعلم تو بالکل آسان ہے۔ یہ قسم نہیں کھلائے گا ما یعلم انہ ابک عندہ، یہ قسم نہیں، وہ یہ قسم کھلانا چاہتا ہے کہ اللہ کی قسم بائع یہ بات نہیں جانتا کہ اس کے پاس غلام بھاگا ہے، وہ یہ بات نہیں جانتا، کس کے پاس؟ مشتری کے پاس، یعنی مشتری یہ کہنا چاہتا ہے قاضی صاحب آپ بائع سے، میرے پاس مشتری یہ کہہ رہا ہے کہ قاضی صاحب میرے پاس گواہ نہیں ہے، غلام میرے پاس بھاگا ہے، آپ بائع سے کہہ دیں یہ قسم کھا دے کہ اللہ کی قسم مشتری کے پاس غلام نہیں بھاگا، اس کو بھی پتہ ہے یہ میرے پاس غلام بھاگا ہے، جب یہ خود جانتا ہے میرے پاس بھاگا ہے، اپنی اسی بات پر غلام واپس سے لے لے، آپ اسے قسم کھلائیں، یہ کہے کہ اللہ کی قسم مشتری کے پاس غلام کبھی نہیں بھاگا، میں مان لوں گا، یہ قسم کھلاؤ اسے، یحلف علی قولہما، صاحبین کے قول کے مطابق اسے قسم کھلائی جائے گی کہ بھائی تو یہ قسم کھا لے کہ اللہ کی قسم مشتری کے پاس نہیں بھاگا، تو کہ میں نہیں جانتا کہ یہ بھاگا، مجھے نہیں پتہ بھاگا۔ واختلف المشائخ علی قول ابی حنیفہ، صاحبین کے ہاں تو قسم کھلائی جائے گی، اور امام صاحب کے مذہب پر مشائخ کا اختلاف ہے، بعد نے کہا ہے کہ قسم کھلائی جائے گی جیسے صاحبین کہتے ہیں، لیکن بعد نے کہا ہے کہ نہیں کھلائی جائے گی، صاحبین کے برعکس مذہب ہے، بنا میں لکھا ہے وہو الاصح، یہی زیادہ صحیح قول ہے کہ یہ واقعی اختلافی مسئلہ ہے، صاحبین کے نزدیک اس طرح کی قسم کھلائی جائے گی اور امام صاحب کے نزدیک نہیں کھلائی جائے گی۔ صاحبین کی دلیل قسم کیوں کھلائی جائے گی؟ ان دعوی معتبرۃ، مشتری کا دعویٰ معتبر ہے کہ وہ دعویٰ لے کر آیا ہے کہ میرے غلام میں عیب ہے، اس کو واپس کرو، حتیٰ یترتب علیہ البینۃ، اس کا دعویٰ کیسے معتبر ہے کہ اس کے اوپر بینہ مرتب ہو رہی ہے، کہ دعویٰ معتبر ہے تو قاضی نے اسے کہا ہے کہ بینہ لے کر آؤ اس بات پر کہ تمہارے پاس بھاگا ہے، اگر دعویٰ معتبر ہی نہ ہوتا تو قاضی بینہ نہ مانگتا، بینہ تو اسی دعوے کی مانگی جاتی ہے نا جو دعویٰ پہلے قاضی معتبر مان لے کہ دعویٰ ٹھیک ہے بینہ پیش کرو، جب قاضی نے اسے کہا ہے کہ بینہ پیش کر غلام تیرے پاس بھاگا ہے تو پتہ چلا کہ دعویٰ معتبر ہے، جب دعویٰ معتبر ہے اور اس پر بینہ مترتب ہو رہی ہے فقضا یترتب التحلیف، لہذا پھر قسم کھلانا بھی مرتب ہوگا، بینہ مرتب ہو سکتی ہے، تحلیف مرتب نہیں ہو سکتی، وہ بھی ہوگی۔ وَلَهُ، اور امام صاحب کی دلیل عَلَى مَا قَالَهُ الْبَعْضُ، بعض مشائخ کے قول کے مطابق، کون سے بعض ہیں؟ جو کہتے ہیں قسم نہیں کھلائی جائے گی، کیونکہ جو کہتے ہیں قسم کھلائی جائے گی ان کے نزدیک تو پھر اختلافی مسئلہ نہ رہا، پھر تو وہی صاحبین والی دلیل بن گئی۔ جو کہتے ہیں قسم کھلائی نہیں جائے گی ان کے نزدیک امام صاحب کی دلیل ان الحلف یترتب علی دعوی صحیحۃ، ان کے نزدیک قسم کا ترتب ہوتا ہے صحیح دعوے کے اوپر، یعنی پہلے دعویٰ صحیح ہو پھر ہی آگے قسم کھلائیں گے نا، اور صحیح دعویٰ کیا ہوتا ہے؟ دعویٰ کب صحیح ہوتا ہے؟ وَلَيْسَتْ تَصِحُّ إِلَّا مِنْ خَصْمٍ، اب وہ ترتیب اور امام صاحب لے کر چل رہے ہیں، سب سے پہلے امام صاحب کی بات یہ ہے کہ قسم نہیں کھلائی جائے گی، اب وہ دلیل دے رہے ہیں بڑی ترتیب کے ساتھ، فرماتے ہیں کہ دیکھو
कसम का तरत्तुब होता है सही दावे के ऊपर। ये बात ठीक है, दावा सही होगा तो कसम खिलाई जाएगी ना, गलत दावे पर तो कसम नहीं होगी। दावा सही कैसे होता है? लैसत तसेहु इल्ला मिन खस्मिन, दावा सही नहीं होता मगर किसी मुद्दई मद्दे मुकाबिल की तरफ से, आगे कोई मद्दे मुकाबिल आए वो आकर दावा पेश करे। और वला यसीरु खस्मन, और कोई आदमी खस्म मद्दे मुकाबिल मुद्दई नहीं बनता, या मुश्तरी है, या मुश्तरी उस वक्त तक खस्म नहीं बन सकता फी ही इस मसले में, इस मसले में वो मद्दे मुकाबिल मुद्दई नहीं बन सकता इल्ला बादा क़ियामिल ऐब, मगर वो क़ियाम ऐब के बाद। पहले ऐब मौजूद होगा फिर ही वो आकर मुद्दई बनेगा ना, कहेगा जी ये ऐब है अब मेरा दावा सुनो। तो ऐब पैदा होने के बाद ही वो खस्म बन सकता है। तो व इज़ा नकिर, बस यहाँ पर, और यहाँ पर हमने इमाम साहब ने फरमाया पहले वो ऐब साबित करेगा, ऐब साबित करने के बाद फिर वो खस्म बनेगा, खस्म बनने से उसका दावा सही शुमार होगा, दावा सही होगा तो अब आगे से कसम खिलाई जाएगी। जब वो शुरू में ऐब का होना साबित ही नहीं कर सका तो इसका पता चला कि वो खस्म नहीं बना, खस्म नहीं बना तो दावा सही नहीं हुआ, दावा सही नहीं हुआ तो हल्फ तो दावा सही पर मुरतब होती है। समझे दलील को? अच्छा, व इज़ा नाकिला, साहिबैन के मज़हब के मुताबिक ये ना कि उसे कसम खिलाई जाएगी, और इमाम साहब का भी एक कौल, एक बात की रिवायत के मुताबिक कि कसम खिलाई जाएगी। चलो इमाम साहब का कौल हम ले रहे हैं। इमाम साहब के नज़दीक जब बै कसम खिलाई जाने लगी और बै ने कसम खाने से नकूल कर लिया, इज़ा नकिल अल बायु अनिल यमीनी बि अन्ना, यहाँ भी मा नालम लिखा हुआ है, बि अन्ना मा नालम अन्नाहु अबकंदो, आपका क्या लिखा हुआ है? बि अन्ना मा नालम, इसका मतलब फिर पीछे भी नालम था तो नालम बमाना यालम था। अगर वो कसम खाने से रुक गया, ये वाली कसम कि अल्लाह की कसम हम नहीं जानते कि ये ग़ुलाम इस मुश्तरी के भाग है, हम नहीं जानते, मैं नहीं जानता, ग़ुलाम वो बाय कहेगा कि अल्लाह की कसम मैं नहीं जानता ये इसके भागा, ये कसम खाने से वो इनकार कर गया, कहता ये कसम मैं नहीं खाता, ये वाली कसम कि अल्लाह की कसम मैं नहीं जानता कि मुश्तरी के भागा है, ये कसम खाने से जब नकूल कर लेगा युहल्लफु सानियन, अब दूसरी दफ़ा कसम ली जाएगी लिर्रद्दि अलल वजहि अल्लज़ी क़द्दमनाहु, उस तरीके के मुताबिक ग़ुलाम को वापस करने के लिए कसम खिलाई जाएगी जो तरीका हम पहले बयान कर चुके हैं। पहले कौन सा तरीका बयान कर चुके हैं, या बिनाए वाला लिखता है, यानी उससे यूँ कसम खिलाई जाएगी वो शुरू वाला बिल्लाहि मा लहु हक़्क़ु रद्दि अलैका मिनल वजहि अल्लज़ी यद्दई, है ना मतन में, या दूसरा वहीं साथ ही लिखा हुआ था बिल्लाहि मा अबका इंदका कत्तु, फिर वो जो तरीका हम पीछे बयान कर चुके हैं फिर उस तरीके से, यानी पहले ये कसम खिलाएंगे, अगर वो ये कसम नहीं खाता तो कादी दूसरी कसम तो खिला सकता है, तो फिर वो युहल्लफु, साहिबान कहते हैं फिर दूसरी मरतबा उससे ये कसम खिलाई जाएगी कि उस तरीके से कसम खो जिस तरीके से ऊपर गुजरा है। काला रज़ियल्लाहु अन्हु, मुसन्निफ़ साहब ने, मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, रज़ियल्लाहु अन्हु लिखा है बाज़ों ने, वो मेरे औराक भी हैं जो आपके पास, जिसमें मैंने हिदायत की कुछ बुनियादी मबादियात लिखी हैं, उसमें लिखा हुआ है कि ये शागिर्दों ने बाद में अदब एहतराम में लिख दिया। इसमें सवाल पैदा होता है कि रज़ियल्लाहु अन्हु तो सहाबी के साथ ख़ास होता है, इसका जवाब ये है कि जहाँ इश्तिबाह हो कि आदमी कहीं सहाबी ना हो वहाँ नहीं लिखना चाहिए रज़ियल्लाहु अन्हु। ये इसलिए बनाए गए हैं ताकि लोगों को फ़र्क रहे कि नबी कौन है, सहाबी कौन है, बुज़ुर्ग कौन है, क्योंकि सारे अम्बिया के नाम, सारे सहाबा के नाम, सारे बुज़ुर्गों के नाम तो हर आदमी नहीं जानता। अगर बुज़ुर्गों के नाम के साथ भी रज़ियल्लाहु अन्हु लिखा जाने लगे, अगरचे नफ्स माना के लिहाज से ठीक है रज़ियल्लाहु अल्लाह से राज़ी हो, लिखा जाने लगे तो फिर कलाम में, तहरीरात में, तसनीफ़ात में पता नहीं चलेगा कि सहाबी है गैर सहाबी है, क्योंकि सहाबी के कौल की और ताकत है, एक बुज़ुर्ग के कौल की और ताकत है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। नबी के कौल की और ताकत है, उसके लिए अलैहिस्सलाम आता है, गैर नबी के कौल की और ताकत है। तो ये फ़र्क रहे तो फिर इसके उन्होंने मुतय्यन किया कि अलैहिस्सलाम सिर्फ नबी के साथ लिखेंगे, रज़ियल्लाहु अन्हु सिर्फ सहाबी के साथ लिखेंगे, और बाकी ताबी जितने बुज़ुर्ग हैं रहमतुल्लाह अलैह लिखेंगे, ताकि पढ़ते हुए आदमी को मज़ीद तहकीकात में ना जाना पड़े कि यार ये सहाबी है या कौन है। इसीलिए हमारे अकाबिर इसका बहुत एहतमाम करते हैं कि रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी के अलावा किसी के साथ नहीं लिखते, अलैहिस्सलाम नबी के अलावा और किसी से नहीं लिखते, वो इस जहत के पेश नज़र। काला रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर भी इन्होंने लिखा रज़ियल्लाहु अन्हु, इसलिए कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में तो इश्तिबाह ही नहीं है कि वो सहाबी हैं या नहीं है, ताबी हैं या नहीं है, इसलिए कि वो इतनी मशहूर शख्सियत हैं, सबको उनकी पैदाइश का भी पता है, वफ़ात का पता है, शख्सियत का भी पता है, लिहाजा उन्होंने अक़ीदत एहतराम रज़ियल्लाहु अन्हु लिख दिया। मुसन्निफ़ फरमाते हैं इज़ा कान दावा फ़ी इबाक़िल कबीर, वो फरमाते हैं जब दावा बड़े के भागने के बारे में हो, युहल्लफु यानी दावा जिस गुलाम के बारे में हो ना, गुलाम सगीर नहीं है कबीर है और वो मुश्तरी के पास भागा है, युहल्लफुल बाइउ मा अबका मुन्ज़ु बलगा मबलग अर्रिजाली, अब यूँ कसम खिलाई जाएगी कि ये ग़ुलाम नहीं भागा जब से बालिग हुआ है,
लिअन्न अल-इबाक फ़ी सिग़री ला यूजिबु रद्दहु बाद अल-बुलूग़, ये पहले पढ़ चुके हैं ना कि बचपन में अगर ग़ुलाम भागा हो फिर वो ग़ुलाम अगर बलूग़ के बाद भागता है तो ये सबब नहीं है उस ग़ुलाम को वापस करने का। यानी एक ग़ुलाम बाय के पास था, वो बचपन में भागता था, ये बचपन में लेकर वो चला गया मुश्तरी, फिर उसके पास जाकर बालिग़ हो गया, बालिग़ होने के बाद भागा है, तो अब वो हाँ ये ऐब और है। और बहरहाल इतना बुनियादी मसला है कि बचपन में ग़ुलाम भागना वो बुलूग़ के बाद रद्द का सबब नहीं होता। आगे 3 सत्र रहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मिनट भी रहते हैं 5। वमन इश्तरा जारियतन व तकाबदा फवजद बिहा ऐबन। एक तो ये घड़ी भी ठीक कर दो भाई, इसको ना नहीं 1 मिनट अभी भी आगे, इसको ना मस्जिद की घड़ी के मुताबिक करो। हमारी सारी हाज़रियाँ तमाम निज़ाम औक़ात मस्जिद घड़ी के मुताबिक चलते हैं। अच्छा, वमन इश्तरा जारियतन व तकाबदा, एक आदमी ने बांदी खरीदी व तकाबदा, और दोनों ने कब्ज़ा कर लिया। बांदी एक ने खरीदी, कब्ज़ा दोनों ने किया। इसका मतलब यह कि बाए ने समन पर और मुश्तरी ने मबी पर कब्ज़ा कर लिया। ये मतलब है कि बाए ने मुश्तरी ने बांदी खरीदी और फिर दोनों ने बाए और मुश्तरी ने अपनी अपनी चीज़ पर कब्ज़ा कर लिया। फवजद बिहा ऐबन, इसके बाद फिर मुश्तरी ने उसमें ऐब देखा, कब्ज़ा हो चुका है। फ़क़ाल अल बाए, जब ऐब देखा तो मुश्तरी क्या कहेगा बाए को, कहेगा जी ये बांदी आपने मुझे बेची थी 5,000 रुपये की, लिहाजा ये 5,000 रुपये मुझे दो और बांदी वापस लो। जब ये बात कहने लगा वो बाय से, तो बाय आगे से बिगड़ गया। फ़क़ाल अल बाए, बाय ने कहा बे तो कहा दी व उख़रा माहा, मैंने तो तुझे ये भी बेची थी, इसके साथ और भी बेची थी, दोनों मिलाकर 5,000 की थी, लिहाजा एक वापस कर रहा है तो 2,500 वापस होगा। ये मसले का मतलब ये कि 2,500 वापस होगा। वक़ाल मुश्तरी बेतनीहा वहदहा, नहीं तूने मुझे यही अकेली बेची थी, लिहाजा इस एक का पूरा 5,000 लूँगा मैं, तो झगड़ा हो गया ना। फ़ल कौल कौल मुश्तरी की बात मानी जाएगी। क्यों? लिअन्न अल-इख्तिलाफ़ फ़ी मिक़दार अल-मक़बूज़, मक़बूज़ की मिक़दार में इख्तिलाफ़ है। बाय कह रहा है मिक़दार 2 थी, 2 नग थे, 2 चीज़ें थीं, और मुश्तरी कह रहा है एक चीज़ थी। मिक़दार में है ना इख्तिलाफ़। फ़यकूनुल क़ौलु लिल-क़ाबिज़ी, और मिक़दार के अंदर जब इख्तिलाफ़ हो तो कौल हमेशा काबिज़ का होता है। अमीनन काना औ ज़मीनन, चाहे वो कब्ज़ा अमानत हो, कब्ज़ा ज़मानत हो। कब्ज़ा ज़मानत जैसे गसब कर ली, कमाफिल गसब, जैसे कि गसब में क्या, हाशिया नंबर 3 देखो। फ़इन्नहु इज़ा इख्तलफ़ अल-गासिब वल मक़सूब मिन्हु, एक आदमी ने चीज़ गसब की और एक की गसब की गई, उसको मक़सूब मिन्हु कहते हैं। गासिब मक़सूब मिन्हु का इख्तिलाफ़ हो गया। मक़सूब मिन्हु ने कहा कि तूने मेरे 2 ग़ुलाम गसब किए थे, गासिब कहते भी मैंने 1 ग़ुलाम गसब किया था, तो गासिब का कौल मोतबर होगा क्योंकि वो काबिज़ है। कब्ज़े वाले का कौल मोतबर होता है। यहाँ कब्ज़ा तो मुश्तरी का है ना बांदी पर, लिहाजा मुश्तरी का कौल मोतबर होगा। वक़ज़ा इज़ा इत्तफ़क़ा अला मिक़दारिल बै'i वख्तलफ़ फ़िल मक़बूज़ी, इसी तरह जब दोनों मबी अला मिक़दारिल मबी'i, इसी तरह जब दोनों मबी की मिक़दार पर तो मुत्तफ़िक़ हैं और मक़बूज़ में इख्तिलाफ़ है। देखें इसके नीचे हाशिया नंबर 4, वख्तलफ़ा, इसको लिखा है बिअन समरद आई इत्तफ़क़ा बिअन कानल मबीउ जारियतैनी, इस पर तो इत्तेफाक है कि मबी 2 बांदियाँ थीं, तो मबी की मिक़दार पर इत्तेफाक हो गया ना, मिक़दार दोनों कहते हैं हाँ जी 2 बांदियाँ थीं। फ़ख्तलफ़ा फ़ी कब्ज़िहिमा, वो उनके वख्तलफ़िल मक़बूज़, जिस चीज़ पर कब्ज़ा होना था उस चीज़ में इख्तिलाफ़ हुआ है। फ़ख्तलफ़ा फ़ी कब्ज़िहिमा, दोनों ने उनके कब्ज़ा करने में इख्तिलाफ़ किया। फ़क़ाल अल बाइउ कबस्तहुमा ऐ किल्तैहिमा, बाय कहता है मक़बूज़ वो दोनों बांदियाँ थीं, यानी दोनों पर कब्ज़ा हो गया था, और मुश्तरी ने कहा मा कबस्तु इल्ला इहदाहुमा, मैंने सिर्फ एक पर कब्ज़ा किया था, तो भी फ़ल कौल लिल मुश्तरी, मुश्तरी का कौल मोतबर होगा। लिमा बैयन्ना, वजह वही जो हमने पीछे बयान कर दी है कि काबिज़ का मौल कौल बेत